وہ ہے اللہ پہ اعتماد ختم کر دینا اور کاہنوں اور جادوگروں, یہ بنگالی باوے اس طرح کے لوگوں کے پاس جا کے ہاتھ پھیلا دینا. دیکھیے میرے ہاتھ کی لائنیں کیا بتاتی ہیں, اور ان سے پوچھنا بتائیے میری قسمت اور میرا مقدر کیا ہے. اس طرح کی بات کرنے والے کا عمل اللہ کے ہاں قابل قبول. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اتى عرافا, جو کسی عراف کے پاس آتا ہے, عراف کس کو کہتے ہیں, الذي يدعي بمعرفة الامور بمقدمات واسباب يستدل بها على مواقعها كالمسروق ومن الذي سرقه ومعرفة مكان الضال مكان الضال ونحو ذلك. الراف کی تعریف کرتے ہوئے امام بغوی کہتے ہیں ایسا انسان جو کچھ اسباب کچھ مقدمات کو سامنے رکھ کے لوگوں کو غیب کی خبریں بتاتا ہے, میں بتاتا ہوں چور کون ہے, میں بتاتا ہوں چوری کہاں پڑی ہے, میں بتاتا ہوں تمہاری گمشدہ چیز کہاں پڑی ہے. الراف جو ایسے انسان کے پاس چلا جائے فسألہ صرف سوال کر دے, لم تقبل له اربعین لیلہ, 40 دن تک اس کی عبادت اللہ قبول نہیں کرتے. اور دوسری روایت کے الفاظ, من اتى عرافا وصدقه بما يقول من اتى عرافا او كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلى الله عليه وسلم. جو کسی کاہن کے پاس, جادوگر کے پاس, عراف کے پاس آ جائے, پوچھے, پھر جو اس نے کہہ دیا اس کو مان لے کہ یہ صحیح کہہ رہا ہے, ادھر اس کی تصدیق کرے گا ادھر وہ قرآن کا منکر ہو جائے گا جو اللہ نے اپنے پیغمبر پہ نازل کیا.